السلام علیکم، تو ویلکم ایک اور ولاگ میں۔ تو امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ تو آج میں اپنے ولاگ میں آپ کو لوگوں کو اپنا جتنے بکریاں ہمارے پاس جتنی ہیں وہ سب دکھاؤں گا، سب جانور۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے پاس قربانی کے جو بکرے ہیں وہ کون کون سے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پہلے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ جو جنگلہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کمرہ سا ہے، تو باہر ہمارے پاس گھر میں جگہ نہیں ہے، اس لیے جنگلے میں اب ہم نے ان چھوٹی بڑی بکریوں کو جتنے جانور ہیں ہمارے سب اس کے اندر ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پاس کل جو بکریاں ہیں وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، میرے حساب سے ہمارے پاس کل جو بکریاں وہ 40-45 ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے دیکھ پانی بھی پڑا ہوا ہے، جس نے پینا ہوا اپنی مرضی سے پی لے۔ اور یہ جنگلہ بہت مضبوط ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہلنے سے بھی نہیں ہلنا، بہت مضبوط جنگلہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ یہاں پر کل ہماری جو اتنی بکریاں یہاں پر سب ہیں، سب مطلب جتنا ہمارے پاس جانور ہیں بکریاں ہیں وہ سب ادھر ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو میں لوگوں کو دکھاتا ہوں اپنے قربانی والے بکرے جو ہم نے سیل کرنے ہیں اس بار قربانی پہ، ٹھیک ہے۔ اور وہ بکرا بھی دکھاؤں گا جو اس بار ہم نے گھر پہ، جس کی قربانی ہم نے گھر پر کرنی ہے۔ تو پہلے آپ یہ بکرا دیکھیں، یہ بکرا ہے جو ہمیں سیل کرنا ہے قربانی پہ، ایک یہ ہے، دوسرا یہ ہے، تیسرا یہ ہے۔ یہ تیسرا جو ہے یہ بہت خوبصورت ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی تک ان کا کوئی ریٹ فائنل نہیں ہوا، نہ ہی کوئی آئے ہیں، مطلب لوگ آ رہے ہیں ویپاری وغیرہ، لیکن ابھی تک ریٹ فائنل نہیں ہوا، ابھی تک بیچا نہیں ہے۔ اور جو جس کی ہم نے گھر پر قربانی کرنی ہے وہ بکرا میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، وہ تھا ادھر ہی، ابھی پتنی کدھر کا یہ بیٹھا ہے، یہ جو بکرا بیٹھا ہے یہ بھی بہت اچھا، مطلب تکڑا جانی میں ہے، لیکن یہ اندر ہے تو اس لیے۔ تو اب چلتے ہیں ادھر مرغی جو بٹھائی تھی انڈوں پہ، وہ دیکھتے ہیں اس نے بچے نکالے ہیں، مرغی میں اس کا کیا سین ہے۔ دو مرغی ہم نے کڑک پر بٹھا دی ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے بچے نہیں نکالے۔ ایک یہ ہے، یہ 4-5 دنوں تک نکال دے گی، اور ایک یہ ہے، اس کو تقریباً ابھی اتنے دن بھی نہیں ہوئے، اس کو ابھی تقریباً زیادہ سے زیادہ 4-5 دن ہو گیا ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک گائے بھی ہے، وہ بھی آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، بلکہ ادھر جا کر ڈوگی بھی ہے، گائے اور ڈوگی ادھر جا کر دکھاتا ہوں۔ اور میں نے اپنے سات جانور آپ لوگوں کو دکھا دیا ہے، ایک گائے رہ گیا اور ایک ڈوگی رہ گیا، ٹھیک ہے۔ وہ بھی میرے کئی ولاگوں میں آپ نے دیکھا ہی ہوگا۔ گائے یہ ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بہت خوبصورت گائے ہے۔ اور ڈوگی یہ ہے، ڈوگی تو میں کہتا ہوں کہ یار اس کی ہینڈ ہے، اس جیسا نہیں ہوگا، بہت ہی وفادار بندہ ہے، بندہ انسان سے زیادہ وفادار ڈوگی ہوتا ہے، یہ دیکھو۔ تو بالکل جیسی مجھے دیکھتا ہے نا، میں کہیں گیٹ سے اندر آؤں تو ایسے بھاگ آتا ہے میرے پاس، بہت ہی میرے ساتھ وفادار ہے۔ تو آج کی ولاگ یہیں کرتے ہیں ختم، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، اللہ حافظ۔